سے پہلے نظر ڈالتے ہیں اب تک کی بلٹن۔ حکومت پنجاب کی ہدایت پر قائد اعظم اکیڈمی فار ایجوکیشنل ڈیولپمنٹ ڈسٹرکٹ خوشاب کے زیر اہتمام ضلع خوشاب کے اسسٹنٹ ایجوکیشن آفیسرز میل اور فیمیل کی 5 روزہ ٹریننگ ورکشاپ کا آغاز ہو گیا ہے۔ اس تربیتی ورکشاپ کی نگرانی ڈسٹرکٹ قائد اکیڈمی قاضی محمد امین کر رہے ہیں، جبکہ ماسٹر ٹرینر ندیم حیدر اور حافظ محمد محسن تمام شرکا اسسٹنٹ ایجوکیشن آفیسرز کو ٹریننگ دے رہے ہیں۔ اس تربیتی ورکشاپ کے خصوصی وزٹ کے دوران چیف ایگزیکٹو آفیسر ایجوکیشن اتھارٹی ڈسٹرکٹ خوشاب ملک احسان احمد اوریجنل پروگرام مینیجر ڈاکٹر ظفر اقبال نے اظہار خیال کرتے ہوئے کہا کہ حکومت پنجاب سرکاری سکولوں میں کوالٹی آف ایجوکیشن کی بہتری کے لیے بھرپور اقدامات کر رہی ہے۔ اسسٹنٹ ایجوکیشن آفیسرز، ہیڈ ماسٹرز اور ٹیچرز کی ٹریننگ ورکشاپس کا انعقاد اس سلسلے کی ایک کڑی ہے۔ انہوں نے شرکائے ورکشاپ پر زور دیا کہ 5 روزہ تربیتی ورکشاپ سے استفادہ حاصل کرنے کے بعد فیلڈ میں اپنے اپنے تعلیمی اداروں کو بھی اس سے مستفید کریں۔ ایجوکیشن آفیسرز عطاور رحمان ملک اور ڈاکٹر ملک سجاد حسین نے بھی ٹریننگ ورکشاپ کا خصوصی وزٹ کر کے ضروری ہدایات جاری کیں۔ پنجاب حکومت کا ایک اور انقلابی قدم، انصاف اکیڈمی کے ذریعے اب ہوگی میٹرک اور انٹرمیڈیٹ کے امتحانات کی تیاری آن لائن۔ آج ہی www.insafacademy.ectb.ek پر جائیں یا ایپ ڈاؤن لوڈ کریں اور پائیں ٹیوشن سے مکمل نجات۔ اب پڑھے گا گھر گھر کا بچہ، کیونکہ اب ہر گھر بنے گا اسکول۔ پنجاب کریکولم اینڈ ٹیکسٹ بک بورڈ، محکمہ اسکول ایجوکیشن، حکومت پنجاب۔